अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर शाहिद जमील है और आज हम नए मौजू के साथ जिसका उन्वान है एपिस्टेक्सिस यानी नाक से खून आना के उन्वान से हाजिर हुआ हूँ। अब ब्लीडिंग फ्रॉम नोज, जिसे हम नाक से खून निकलना कहते हैं, एक कॉमन प्रॉब्लम है जो कि ज़्यादातर बच्चों में होती है। कि ब्लीडिंग 90% जो ब्लीडिंग होती है वो नाक के सामने वाले हिस्से से होती है कि और 10% जो नाक से खून निकलता है वो पीछे के हिस्से से निकलता है। नाक के सामने वाले हिस्से में एक्चुअली एक एरिया होता है जिसे हम कहते हैं लिटिल एरिया, जिसमें एक छोटे छोटे कैपिलरीज का जाल बिछा होता है। वो जब रप्चर होती है तो नाक से खून निकलना शुरू हो जाता है। खून या तो अचानक निकल सकता है या फिर नाक के किसी वजह से निकल सकता है, जैसे ट्रॉमा हो, या ये ऐसा होता है कि बच्चे जो है वो ड्राई वेदर में जो है वो क्या कहते हैं इसको, नाक को साफ करते हैं तो उससे ज़ख़म हो जाता है जिसकी वजह से भी खून निकल सकता है। तो इसकी कई वजूहत हैं कि ये खून क्यों निकलता है। वो इनकी वजूहत में पहले मैं आपको बताऊं कि एक वजह है ड्राई एटमॉस्फेयर। सबसे ज़्यादा जो नाक में से ज़्यादा जो खून निकलता है उसकी एक वजह जो है वो ड्राई एटमॉस्फेयर रहेगा। तो जिसकी वजह से ये होता है कि नाक खुश्क हो जाती है, उधर क्रस्ट बन जाता है। और क्रस्ट बनने के बाद जब अगर आप ज़ोर से छींकें या ये कि नाक को निकालने की कोशिश करें, या नाक बंद हो तो आप उसको क्रस्ट को निकालने की कोशिश करें, तो वो जो कैपिलरीज हैं जिसको मैं आपको क्या बता रहा था पहले कि जो लिटिल एरिया होता है वो रप्चर हो जाता है और उसकी वजह से फिर ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। इसके अलावा और भी कंडीशन है, जैसे एक्यूट साइनोसाइटिस है जो हमारे सर में और जो चेहरे के पीछे जो आंखों के पीछे की तरफ जो साइनस बने होते हैं वो अगर उसमें इन्फेक्शन हो जाए तो उसकी वजह से भी हो सकता है। फिर एलर्जिक कंडीशन है, बहुत सारी एलर्जिक कंडीशन में भी जो है वो नाक से खून निकल सकता है। फिर बहुत सारे ब्लीडिंग डिसऑर्डर हैं, बहुत सी ऐसी बीमारियाँ हैं जो खून की बीमारी कहलाती हैं, जिसमें हीमोफीलिया वगैरह आएगा और दूसरी बीमारियाँ आएंगी जिसमें क्या कहते हैं नाक से खून आ सकता है। फिर दवाइयाँ हैं कुछ ऐसी, जैसे एस्प्रिन है जो खून को पतला करती हैं, जो एंटीप्लेटलेट अफेक्ट करती हैं, उसकी वजह से भी है। और दूसरी दवाइयाँ हैं वारफरीन हैंगी जो खून को पतला करती हैं, वो उसकी वजह से भी नाक से खून आ सकता है। फिर इसके अलावा ये कि कुछ केमिकल जो होते हैं जो इरिटेट करते हैं, जैसे अमोनिया है, वो नाक को इरिटेट करेगा तो उसकी वजह से भी आ सकता है। बहुत से लोग जो कोकेन यूज़ करते हैं कि उसकी वजह से भी आप क्या कहते हैं नाक से खून आ सकता है। फिर सिंपल सा कॉमन कोल्ड है, उसकी वजह से भी नाक से खून आ सकता है। ट्रॉमा हो जाए यानी ट्रॉमेटिक कंडीशन हो, ट्रॉमा हो, उसकी वजह से भी नाक से खून आ सकता है। फिर ल्यूकेमिया एक बीमारी है जो खून की है, उसकी वजह से भी नाक से खून आ सकता है। ब्लड प्रेशर का से भी नाक से खून आ सकता है, आपको पता ही नहीं चला। खुदा ना खासा किसी को मैलिग्नेंट हाइपरटेंशन हुआ और उसकी इतना प्रेशर की वजह से वो नाक की जो कैपिलरीज है वो रप्चर हो जाती हैं। फिर आपने जब चेक किया पता चला कि हो इसका तो ब्लड प्रेशर भी बहुत बड़ा हुआ है। तो ये इस चीज़ का ख्याल कीजिएगा कि इस एज में, यानी जिनको, और ख़ास तौर पे जिनका ब्लड प्रेशर है बहुत ज़्यादा होता है, या जो काफ़ी अच्छे से ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं या नए मरीज़ जो है, उनको अगर खुदा न खास्ते कि जब भी अगर नाक से खून निकले तो उनका हर हालत में ब्लड प्रेशर आपको हर हालत में चेक करना पड़ेगा। फिर कुछ नेज़ल और कंडीशन है, मतलब अगर कोई नेज़ल सर्जरी की गई हो तो उस जगह से भी खून आ सकता है। फिर आप नेज़ल पॉलिप है उसकी वजह से भी खून आ सकता है। अब क्या करना चाहिए कि ज़्यादातर नेज़ल जो ब्लीडिंग होती है वो इतनी सीरियस नहीं होती, वो घर पे भी उसको ट्रीट कर सकते हैं। लेकिन कुछ कंडीशन ऐसी होती है कि जिसको फिर घर पे नहीं है, उसको फिर उसके लिए हमें अस्पताल जाना पड़ता है। अब एपिस्टेक्सिस है या कार एक्सीडेंट की वजह से हुआ है, नाक में चोट लगी है, ट्रॉमा हुआ है, तो जाहिर है कि हमें हर हालत में उसको अस्पताल लेके जाना पड़ेगा। हमें देखना पड़ेगा
ایکسرے کرانے پڑیں گے، پتہ چلے کہ کہیں خدا نہ خواستہ اس کو نیزل بون فریکچر تو نہیں ہے، یا اور کوئی پیچھے کی طرف سے خون تو نہیں آ رہا ہے، یا کوئی خدا نہ خواستہ کوئی ہیڈ انجری تو نہیں ہے، یا پھر ایسے پیشنٹ جن کو سانس میں لینے میں تکلیف ہو رہی ہو، تو ان کے لیے بھی ظاہر ہے کہ ہمیں پھر اس کو ایمرجنسی میں لے کے جانا پڑے گا، یا وہ جو 30 منٹ ہو گئے، آدھا گھنٹہ تقریباً ہو گیا، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ خون کسی طریقے سے رک جائے، لیکن اس کے باوجود بھی نہیں رکتا، تو پھر اس کے لیے بھی ظاہر ہے کہ ہمیں اسپتال لے کے جانا پڑے گا، کیونکہ ظاہر ہے کہ اگر خون بہت مسلسل نکلتا رہا تو بہت ساری پرابلم بھی ہو سکتی ہیں گی۔ تو یا یہ جو بچے جو 2 سال سے چھوٹے ہوں اور کوشش کر رہے ہیں، اور ان کی بھی اگر بلیڈنگ ہو رہی ہے اور وہ رک نہیں رہی، تو اس کو بھی ہمیں لے کے جانا پڑے گا۔ ہاں، اب گھر میں کیا کیا کر سکتے ہیں، کون سے اسٹیپ ہم لے سکتے ہیں گے، جو انیشیلی پہلے جو ہے گھر میں کس طرح کے، اگر خدا نہ خواستہ کسی کو نیزل بلیڈنگ ہو رہی ہے تو ہم گھر میں کیا اسٹیپ لے سکتے ہیں گے۔ تو گھر میں سب سے پہلے تو ہم پیشنٹ کو یہ بولیں گے کہ وہ بالکل بیٹھ جائے، بیٹھنے کے بعد تھوڑا سا آگے کی طرف کر کے اپنے یہ تھم اور فنگر سے اپنا جو انٹیریئر جو نوز ہے اس کو پنچ کر کے یعنی تھوڑا سا پریس کر کے بیٹھ جائے۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو اگر زیادہ تر میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ 90% جو بلیڈنگ ہوتی ہے وہ ڈیلیٹڈ ایریا سے انٹیریئر سے ہوتی ہیں گی، جب وہ اس کو پنچ کر کے بیٹھے گا تو چانسز ہیں کہ بلڈ رک جائے۔ اگر یہ 10 سے 15 منٹ کے اندر جو ہے وہ بلڈ رک سکتا ہے گا، اور لیکن یہ شرط یہ ہے کہ یہ پہلے اگر انٹیریئر سائڈ سے اگر ہو رہی ہے، اگر اس کے بعد بھی یہ روکنے کے بعد بھی اگر نہیں ہو رہی تو اس کا مطلب یہ کہ پھر دوسری کاز ہے گی، اور اس کے لیے پھر ظاہر ہے گا پھر ہمیں اسپتال لے کے جانا پڑے گا۔ اگر جب ڈاکٹر معائنہ کرتا ہے تو پہلے تو یہ دیکھے گا کہ وہ یہ جو بلیڈنگ ہو رہی ہے وہ پیچھے کی طرف سے ہو رہی ہے یا آگے کی طرف سے ہو رہی ہے۔ اگر پیچھے کی طرف سے ہو رہی ہے تو اس کو وہ پھر یہی ہوتا ہے گا کہ اس کی نیزل پیکنگ کرتے ہیں گے، اور جس کی وجہ سے پھر وہ بلڈ رک سکتا ہے گا۔ پھر سردیوں میں جب خشک ہوا ہوتی ہے تو ناک کے اندر ڈرائنیس کی وجہ سے بھی بلیڈنگ ہو سکتی ہے گی۔ اچھا، گھر میں آپ جب اگر یہ میں نے تو آپ کو بتایا تھا کہ ایک تو یہ کہ آپ اس کو بیٹھ جائیں اور پنچ کر کے بیٹھیں، اور کیا کہتے ہیں منہ سے سانس لیں، اگر خدا نہ خواستہ ناک کے اندر کوئی سیکریشن ہے تو ہلکے سے ویری جینٹلی طریقے سے جو ہے نا کوشش کریں کہ اس کو صاف کر لیں، اور اس کے بعد اگر ہو سکے تو تھوڑا سا آئس پیک بھی آپ اپنے ماتھے پہ لگا سکتے ہیں، جس کی وجہ سے بھی کیا کہتے ہیں بلیڈنگ رک سکتی ہے اگر یہ انٹیریئر بلیڈنگ ہو رہی ہے۔ اب ان تمام کنڈیشن کے بعد بھی اگر بلیڈنگ نہیں رکتی تو ظاہر ہے کہ پھر اسپتال لے کے جانا پڑتا ہے گا، اور اسپتال میں ڈاکٹر معائنہ کرنے کے بعد پھر یہ کرتا ہے گا کہ اس کی نیزل پیکنگ کرتا ہے گا۔ نیزل پیکنگ کرنے کے بعد پھر اس کے دوسرے انویسٹیگیشن بھی ہوتی ہے کہ بلڈ کے ٹیسٹ بھی ہوتے ہیں کہ پھر اس کے بعد کوگولیشن فیکٹر بھی دیکھا جاتا ہے گا، یہ سب چیزیں دیکھی جاتی ہے کہ خدا نہ خواستہ کوئی اس کو بلیڈنگ ٹینڈنسی وغیرہ تو نہیں ہے گی۔ اب احتیاط کیا کرنا چاہیے؟ احتیاط یہی ہے گا کہ اب جیسے سردیاں ہیں یا ڈرائی ایئر ہے تو آپ ویسلین جو ہے وہ ناک میں لگائیں تاکہ آپ کی ناک میں جو ہے وہ ڈرائنس نہ رہے اور کرس نہ بنے۔ اگر کرس بنے گا تو چانسز ہے کہ پھر یہ اس کو آپ نکالیں گے، اور پھر نکالیں گے تو ظاہر چانسز ہے کہ پھر بلیڈنگ ہو سکتی ہے گی۔ اور ناخن جو ہے اپنے چھوٹے رکھیں، بچوں کو ناک سے نکالتے وقت ناک صاف کرتے وقت ناک صاف کرتے وقت احتیاط کریں، اور بچوں کے بھی ناخن کو جو ہے نا چھوٹے رکھیں تاکہ ان کی ٹراما کی وجہ سے جو ہے وہ نہ ہو، بلیڈنگ نہ ہو۔ پھر ساتھ میں اگر ڈرائنس ہے بچوں میں تو پھر یہ نارمل سلائن کے نیزل ڈراپس آتے ہیں گے، وہ آپ یوز کر سکتے ہیں گے، وہ بچوں میں ڈال سکتے ہیں گے، وہ بڑے میں بھی آپ یوز کر سکتے ہیں گے۔ پھر آپ جو ہے وہ ویسلین جو ہے وہ لگا سکتے ہیں گے ناک کے سائڈ پہ اور اندر کی طرف۔ تو ان تمام چیزوں سے جو ہے یہ اچھا پانی آپ زیادہ پئیں تاکہ ڈی ہائیڈریشن نہ ہو، اور
ڈرائنس نہ ہو، اور ان تمام کی جو اپنے فریش فروٹ لیں، وٹامن سی لیں، اس سب چیزوں کا احتیاط کیجیے گا. اور جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، امید ہے کہ آپ کو یعنی اتنا تو ٹریٹمنٹ آپ کر لیں گے کہ اگر خدا نہ خاصہ کوئی گھر میں کوئی ایسی چیز ہو تو آپ اس کو مینیج کر سکتے ہیں. اللہ حافظ.